عید کا چاند نظر آنے کے بعد اعتکاف میں بیٹھے فرزندان اسلام مساجد سے اپنے گھر جا رہے ہیں، ان کو اعتکاف سے اٹھانے کے لیے عزیز و اقارب آئے ہوئے ہیں۔ اس وقت فیضان مدینہ مرکز میں موجود ہیں ہمارے نمائندہ جنید انور، آئیے ان سے تفصیلات جانتے ہیں۔ جی جنید۔ جی بالکل، عاشقان اسلام اور عاشقان رسول جو ہے سنت اعتکاف جو ہے ادا کرنے کے بعد آج جو ہے اپنے گھروں کو واپس روانہ ہو رہے ہیں اور کل وہ عید کی خوشیوں میں شامل ہو کر بھرپور طریقے سے عید منائیں گے۔ اس وقت ہمارے ساتھ ایک اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ایک شخص موجود ہیں جنہوں نے ابھی جو اعتکاف سے ان کی جو فیملی ہے انہوں نے ان کو ریسیو کیا اور ان کو گھر لے کے جانے کے لیے وہ تیار ہیں۔ جی بتائیے گا، سب سے پہلے تو آپ کو اعتکاف کی مبارک اور عید کی مبارک روحی کی جانب سے۔ آپ نے اعتکاف جو ہے وہ 10 روز کا اعتکاف کیا ہے، سنت ادا کی ہے، کیا آپ کے جذبات ہیں اور کیا کیا اس کے اندر آپ نے سیکھا اس کے اندر؟ جی السلام علیکم، جی اللہ کا شکر ہے جی، مہینے کا ایک منتھ کا اعتکاف کیا میں نے اور بہت کچھ سیکھا، قرآن مجید صحیح تلفظ سے اور ان کے نماز غسل وغیرہ۔ الحمدللہ میں آپ کو بھی دعوت دوں گا کہ دعوت اسلامی کے۔ جی بالکل، ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے ایک مہینے کا جو ہے وہ اعتکاف کیا اور آج جو ہے یہ اپنے گھر کی جانب جا رہے ہیں اور کل سے عید کی خوشیوں میں شامل ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے یہ بہت کچھ جو ہے ان کو سیکھنے میں ملا، نماز کا جو 5 وقت نماز جو ہے انہوں نے وہ قائم کی، انہوں نے باقی جو عبادات ہیں وہ یہاں سے سیکھی۔ یہاں مزید جو ہے وہ لوگ موجود ہیں، یہ ایک اور شہری ہیں جنہوں نے اپنے جو اعتکاف سے جو ابھی ان کی جو فیملی ہے انہیں ریسیو کیا، انہوں نے ہار بھی پہنے ہوئے ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو روحی کی جانب سے عید مبارک اور اعتکاف مبارک، بتائیے گا اعتکاف کے اندر آپ نے کیا کیا جو تعلیمات سیکھی اور جو آپ کا اعتکاف ہے وہ کیسا رہا؟ السلام علیکم، خیر مبارک، میں ادھر مدنی قیدا سیکھا ہے، مدنی قیدا بات کی قرآن مجید کی تلاوت ہر چیز کا ادھر ذکر و نعت ہوتا رہ گیا ہے، بہت اچھا ماحول ہے، دعوت اسلامی بہت ہی اچھی یعنی کاوش۔ جی بالکل، ان کا بھی کہنا تھا کہ جو ان کا اعتکاف کا ٹائم تھا وہ یہاں انہوں نے بہت اچھا گزارا، یہاں عبادات میں جو ہے وہ مشغول رہے اور آج جو اعتکاف کا یہ اپنی سنت جو ہے اس کو پورا کر کے اپنے گھر کی جانب گامزن ہے ہم